अस्सलाम वालेकुम। वेल्थ वाइज चैनल में आपको वेलकम कहते हैं। आज का हमारा टॉपिक है, कॉमन टॉपिक है लेकिन इतना कॉमन नहीं है कि हर एक का इशू हो। स्पेशली जो बैंकिंग सिस्टम के साथ लिंक्ड हैं और क्रेडिट कार्ड के यूज़र हैं। टॉपिक है हमारा क्रेडिट कार्ड डेट। क्रेडिट कार्ड बेसिकली क्या होता है, डेट क्या होता है, इन दोनों को ज़रा ब्रेक करके हम देखते हैं। अगर आपने किसी बैंक में अपना अकाउंट मेंटेन किया हुआ है तो वो बैंक सम टाइम आपको ऑफ़र करता है क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी। क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। डेबिट कार्ड, इन दोनों में फ़र्क आपको ये रखना पड़ेगा कि जब आपके अकाउंट में अपना बैलेंस होता है और उस बैलेंस को ड्रा करने की आपके पास कैपेसिटी भी है, आप राइट भी रखते हैं, तो जो कार्ड इस्तेमाल होता है आपके बैलेंस के अगेंस्ट कैश ड्रा करने के लिए, उसको हम कहते हैं डेबिट कार्ड। और जब आपके बैलेंस में पैसे नहीं होते और आपको बैंक कुछ फैसिलिटी देता है कि आपको इमरजेंसी में कभी पैसे की ज़रूरत पड़े लेकिन आपके अकाउंट में पैसा ना हो, तो फिर भी आप पैसा अवेल कर सकते हैं। और इस तरह का कार्ड जो कि बैंक की तरफ से आप एक किस्म का उधार समझ के इस्तेमाल कर लेते हैं, लेटर ऑन आपको पेमेंट करना पड़ती है, तो ऐसा कार्ड क्रेडिट कार्ड कहलाता है। अब जब आप क्रेडिट कार्ड की जो फैसिलिटी बैंक आपको ऑफ़र कर रहा है उसको अवेल कर लेते हैं, तो उसकी जो आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ होते हैं आप उसको क्रेडिट कार्ड डेट कहते हैं। डेट क्यों करते हैं? ये बेसिकली एक कर्ज़ है जो आपने उतारना है और बैंक के क्रेडिट कार्ड के अगेंस्ट है, इसलिए इसको क्रेडिट कार्ड डेट कहते हैं। और इसका ये अंडरस्टैंडिंग के बाद आपको सबसे अगला जो मरहला आता है कि ज़्यादातर इसको समझा जाता है कि ये एक बहुत डेंजरस चीज़ है, तो वाकई डेंजरस चीज़ है। स्पेशली जब आपके पास बिलिंग आती है, एक स्पेसिफिक डेट आपसे पूछी जाती है, बैंक आपसे पूछता है कि आप किस डेट को बिल जनरेट करने के, या बिल पेमेंट आपकी क्या डेट होगी। उसमें आप 20 तारीख रख सकते हैं, 10 तारीख रख सकते हैं, फर्स्ट तारीख रख सकते हैं। जो भी आप डेट देंगे उस डेट तक जितने भी आपकी परचेजिंग है, जो आपने उसकी क्रेडिट फैसिलिटीज़ जिस भी टर्म्स पे आपने अवेल करनी है या जो आपकी बैंक के साथ टर्म्स डिफ़ाइन हुई हैं उनको जब आप अवेल कर लेते हैं, तो स्पेसिफिक डेट पे जब आपका बिल जनरेट होता है तो आपकी अमाउंट्स शो हो जाती हैं कि आपने इतनी अमाउंट्स बैंक को पे करनी है। टोटल आपका बिल कितना है, मिनिमम अमाउंट आपकी कितनी है। तो मिनिमम अमाउंट पे ही अगर आप जमा नहीं करवाते उसको, तो आपके डिफ़ॉल्ट होने के चांसेस हो जाते हैं, यानी कि आप डिफ़ॉल्टर लिस्ट में चले जाते हैं। लेकिन आप मिनिमम अगर पे करते हैं तो इट्स मीन कि आप एक्टिव तो होते हैं, डिफ़ॉल्टर में नहीं जाते। लेकिन जो कि आपने एक्चुअल अमाउंट क्रेडिट कार्ड के अगेंस्ट बैंक से लोन की शक्ल में इस्तेमाल की हुई है, उसके ऊपर इंटरेस्ट काफ़ी आता है। और अगर आप मिनिमम पेमेंट ही करते रहें तो आपका ये कुछ ही अरसे में अमाउंट डबल तक चली जाती है, तकरीबन 30% के अराउंड वो उसके ऊपर आपको चार्जेस पे करना पड़ता है। सो ये डेंजरस है। जब आप लो पेमेंट पे जाते हैं या मिनिमम पेमेंट पे जाते हैं तो आपको क्या चाहिए, अगला जो स्टेज आती है वो है कि किस तरीके से आप इसको मैनेज करें ताकि आप अपने क्रेडिट कार्ड के जो डेट हैं उनको पे ऑफ कर सकें। सबसे पहले तो आपने कोशिश क्या करनी है कि जितना भी आपकी अमाउंट आउटस्टैंडिंग है, इतनी एक अमाउंट इस्तेमाल करें कम से कम जो आपकी मंथली इनकम है सैलरी की शक्ल में, तो सैलरी टोटल ट्रांसफ़र कर दें आप क्रेडिट कार्ड में। और उसके बाद भले क्रेडिट कार्ड को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दफ़ा आपकी जितनी आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ हैं, अमाउंट है, वो आपको पे हो जाती है। सो अल्टीमेटली आपका जो बिलिंग है वो ज़ीरो पे चली जाती है। और मज़ीद आप क्रेडिट कार्ड को जो आपकी सैलरी से ज़्यादा लिमिट है उसको ना अवेल करें। यानी जितनी आपकी सैलरी आएगी उसी के थ्रेशोल्ड के अंदर रहते हुए आप, लेट्स सपोज़ आपका 1 लाख सैलरी आती है तो 1 लाख की लिमिट में रहें, ताकि आपकी सैलरी जब आए तो उसको ट्रांसफ़र करें क्रेडिट कार्ड में और क्रेडिट कार्ड को फिर यूज़ कर लें और आहिस्ता आहिस्ता उसको कम करने की कोशिश करें। लेकिन अगर आपका क्रेडिट कार्ड की लिमिट सैलरी से बढ़ जाती है तो फिर ये रिस्की हो जाती है, उस पे आपको बहुत एहतियात करनी चाहिए। सो इसके अलावा रीपेमेंट का आपके पास प्लान होना चाहिए। जब कभी आपके पास अपनी सैलरी से अमाउंट बढ़ जाती है तो आप अपने किसी दोस्त की सैलरी को ट्रांसफ़र करने के बाद उसको वापस भी पे कर सकते हैं। कुछ उसकी अमाउंट जितनी आप उसकी एक्स्ट्रा अवेल करते हैं उसका 2.5% तकरीबन होता है, तो आप कैश ड्रा करके भी उनको वापस कर सकते हैं। इस तरीके से जो बैंक को आपने इंटरेस्ट पे करना है उससे आप बच जाते हैं। और इसके साथ साथ जब आपका अमाउंट, लेट्स सपोज आपकी लिमिट सैलरी की 1 लाख है, दो 1 लाख या 3 लाख की आपकी क्रेडिट कार्ड की लिमिट है और 2 लाख तक आपने उसको अवेल कर लिया है,
تو آپ کوشش کریں کہ بینک سے بات کر کے آپ ہیزیٹیٹ مت کریں اور ان کی جو ہیلپ لائن ہے ان پہ کال کریں اور ان کی انسٹالمنٹ بنانے کی کوشش کریں جو انسٹالمنٹ کی مد میں آپ پے کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے پیمنٹ کا پلان بھی ایک آٹومیٹڈ رکھیں, یعنی کہ جو ہی آپ کی اپنا جو بینکر ہے جو آپ کو کریڈٹ فیسلٹی دے رہا ہے اس سے بات کریں اور اس سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جتنی آپ کا دوسرا اکاؤنٹ کوئی سیلری والا لنک ہے اس کو آٹومیٹ کر لیں, جتنے ڈیوز ہوں آٹومیٹکلی اس میں سے آپ کے اکاؤنٹ میں سے اس کی بل کی پیمنٹ ہو جائے. اس طرح سے پھر آپ کو بعض اوقات آپ کہتے ہیں آج بل میں پے کرتا ہوں کل بل پے کرتا ہوں, اس جو شش و پنج ہوتا ہے یا اسی چیز میں کہیں بندہ بزی ہو جاتا ہے تو الٹیمیٹلی آپ کو یاد نہیں رہتا اور آپ کا بل اوور ڈیو ہو جاتا ہے اور اس کے اوپر آپ کو ٹھیک ٹھاک انٹرسٹ لگ جاتا ہے. اس کے علاوہ جو بیلنس ٹرانسفر ہے دوستوں کے ذریعے سے یا کسی اور ادر لون کے آپشن ہے, ایک کریڈٹ کارڈ کے ساتھ ساتھ دوسرا کریڈٹ بھی آپ اویل کر سکتے ہیں. ایک کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹ اگر فرسٹ کی پیمنٹ کی ہے دوسری 15 سے 20 کے درمیان میں ہو تو سم ٹائم یہاں سے ایک کریڈٹ کارڈ کو اگر آپ کلیئر کرتے ہیں تو دوسرے میں سے پے کر لیتے ہیں, یعنی کہ ایک کو کلیئر کرنے کے لیے دوسرے کی جو لمٹس ہیں ان کو آپ اویل کر سکتے ہیں. اس طریقے سے آپ بیلنس آؤٹ کر سکتے ہیں. اور آپ کو جب بھی کریڈٹ کارڈ کو یوٹیلائز کرنا ہے تو جب آپ کا بل جنریٹ ہوتا ہے, فرسٹ کو بل جنریٹ ہوتا ہے تو فرسٹ کے بعد آپ اپنی شاپنگ کریں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, فرسٹ جو ہی گزری اگلی فرسٹ کو آپ کا بل جنریٹ ہوگا, اگین آپ کو 15 دن مل جاتے ہیں کہ آپ کو بل پے کرنا ہے. آپ نے 2 یا 3 تاریخ کو جو شاپنگ کی ہوگی پرچیزنگ کی ہوگی اس کے لیے آپ کو 15 ڈیز مل جاتے ہیں. تو اس طرح سے جو آپ کی کہیں نہ کہیں پیمنٹ اسٹک ہوئی ہوتی ہے وہ آپ کو مل جاتی ہے اور آپ پے کر کے اپنے کریڈٹ کارڈ کو کلیئر کر لیتے ہیں. تو ایک سے زیادہ بھی کریڈٹ کارڈ بھی مینیج اگر کر سکتے ہیں تو ان کو جو پیمنٹس ہیں ایک دوسرے کے ساتھ شفل کرتے رہتے ہیں اور اس طرح سے آپ کے پاس ایک لمٹ بھی رہتی ہے. ایک کارڈ کی اگر لمٹ پوری کر لی تو دوسرے کارڈ کی آپ کے پاس آپشن رہتا ہے تو آپ اپنی ایمرجنسی میں ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ آپ کو فائنلی جو اسٹیپ ہے کچھ آپ کو اپنی اسمارٹ ہیبٹس اڈاپٹ کرنی ہوں گی جس سے آپ ڈیٹ فری ہونے کی کوشش کریں جتنی اگر آپ کی سیلری ہے اسی کے بیچ میں رہتے ہوئے کوشش کریں. جب آپ کی سیلری سے کریڈٹ لمٹ بڑھنا شروع ہوتی ہے, یعنی کہ 1 لاکھ کی سیلری ہے اور کریڈٹ لمٹ آپ 1 لاکھ تک پہنچ گئے, اس کے بعد انتہائی ایمرجنسی کی سچویشن میں ہی کریڈٹ کارڈ کو یوز کریں, ادروائز کریڈٹ کارڈ کو یوز مت کریں. اس کے علاوہ جو اپنے اخراجات ہیں اور اپنے ہر خرچے کو پرائورٹائز کریں. جو بہت ہی ایمرجنسی کی سچویشن میں ہو تو کریڈٹ کارڈ کو یوز کریں, ادروائز کوئی ڈیفر ہو سکتے ہیں اخراجات. لیٹس سپوز آپ نے کوئی بھی جو ہے اخراجات کرنے ہیں, کوئی ڈریسنگ لینی ہے, کوئی شوز وغیرہ لینے ہیں تو ان کو کریڈٹ کارڈ پہ نہ جائیں. جو ہی آپ کا ہاتھ کھلے گا جب آپ کے پاس سیلری ہوگی یا اس میں سرپلس ہے تو آپ اپنے ان اخراجات کو پورا کر سکتے ہیں. اگر میڈیسن وغیرہ لینی ہے تو وہ ایمرجنسی کی سچویشن ہے تو انسان کے لیے یہ سہولیات بنی ہی اس لیے کہ ایمرجنسی سے نکل سکے, تب تو آپ کی مجبوری بن جاتی ہے. اس کے علاوہ جو آپ کا کریڈٹ کارڈ ہے آپ اس کو استعمال کریں اور جو آپ کا بیلنس ہے وہ منتھلی پیمنٹ کلیئر کریں. یہ آپ عادت پوری کوشش کریں کہ اس کو اپنا لیں اور جتنے آپ کے ڈیوز ہیں کوشش کریں کہ ان کو مینیج کر کے چلیں. جتنے آپ اویل کر رہے ہیں آپ کے پاس الٹرنیٹ آپشن ہونا چاہیے کہ آپ اس کی پیمنٹ کیسے کریں گے. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا ایک ایمرجنسی فنڈ ریزرو فنڈ بنا سکتے ہیں جو کہ انتہائی ایمرجنسی کی سچویشن میں ہی یوٹیلائز کرتے ہیں. اور وہ کریڈٹ کارڈ کی جب آپ لمٹس کو بڑھ جاتے ہیں اور آپ کو پیمنٹ کا مسئلہ آتا ہے تو آپ اس طرح کا جو ریزرو فنڈ ہے اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اگر ہم اپنے اس کریڈٹ کارڈ کے ڈیٹ کی بات کریں تو یہ ایک دشمن تو نہیں ہے, لیکن اگر آپ اس کو پراپرلی ہینڈل کریں تو یہ ایک آپ کے لیے اچھا دوست ہے, ایک اچھا مشکل میں آنے والی چیز ہے. لیکن اگر آپ اس کو بے لگام چھوڑیں تو یہ آپ کو پھر دبوچ لیتا ہے, ایک ایسے ٹریپ میں آپ کو جکڑ لیتا ہے جس سے آپ کو نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کریڈٹ کارڈ ایک سہولت تو ہے لیکن اس کا اگر پراپرلی مینیج کیا جائے یا آپ کا جو فنینشیل سسٹم ہے اس کے اوپر یا جو آپ کی سیلفنیس ہے اس کے اوپر ریگولیشن ہے یا آپ ریگولیٹ کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ہر ایک کا اپنا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے کریڈٹ کارڈ کی فیسلٹی کو اویل کرنے کے لیے. کچھ سمجھتے ہیں کہ یہ بری چیز ہے, کچھ یہ چیز سمجھتے ہیں کہ بہت اچھی چیز ہے. یہ پرسن ٹو پرسن ہے, سبجیکٹیو ہے, کس کا ایکسپیرینس کیسا رہا تو آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا. یہ تو ہماری ڈسکشن تھی کریڈٹ کارڈ کو کس طریقے سے ہم اویل کر سکتے ہیں. کچھ ٹپس اور ٹرکس آپ کے ایکسپیرینس سے بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں. آپ کمنٹس میں لازمی بتائیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں مزید ڈسکشن کرتے ہیں کسی فردر ٹاپک پہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.